बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम मुलाहिज़ा रिपोर्ट लेकर हाई टीवी पर मैं हूँ हुस्ना खान। आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे गंदम की कीमत में नुमाया कमी और बच्चों में मोबाइल के इस्तेमाल का बढ़ता हुआ रुझान। इन टॉपिक्स पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी अदील मिर्ज़ा। आइए चलते हैं इनकी तरफ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सर क्या हाल चाल है? अल्लाह का लाख शुक्र है। आप सुनाएं, आप ठीक हैं? सर गंदम में कमी के कीमतों में कमी के हवाले से खबर है कि गंदम की कीमत में कमी के संगरात आवाम से पहुँचने शुरू हो गई हैं। इस्लामाबाद में आटा 10 से 20 रुपये किलो सस्ता हो गया है। 10 किलो आटे का थैला 270 रुपये सस्ता हो गया है। 15 किलो आटे का थैला 600 रुपये सस्ता हो गया है। 2250 से कम होकर 1650 रुपये हो गया है। मार्केट में 20 किलो आटे का थैला 630 रुपये सस्ता हो गया है। 2880 से कम होकर 2250 रुपये का हो गया है। दूसरी जानिब दर्जा अव्वल चक्की आटा 170 से कम होकर 160 रुपये किलो। दर्जा दोम चक्की का आटा 160 से कम होकर 150 रुपये किलो हो गया है। इस्लामाबाद के मज़ाफ़ात में चक्की आटा 150 से कम होकर 140 रुपये कर दिया गया है। छोटी और बड़ी ब्रेड की कीमत में भी 10 से 20 रुपये की कमी हो गई है। छोटी ब्रेड की कीमत 130 से कम होकर 120 रुपये हो गई है, जबकि बड़ी ब्रेड की कीमत 240 से कम होकर 230 और 220 रुपये हो गई है। सर लाहौर में भी 20 किलो आटे के थैले में चंद रोज़ में 800 रुपये किलो कमी आई है। लाहौर में 20 किलो आटे के थैले की कीमत 2800 से कम होकर 2200 रुपये पर आ गई है। अच्छी बात है, ये आपने अच्छी अच्छी खबरें सुनानी शुरू की हुई हैं आजकल जी। अल्लाह करे आप ऐसा ही करती रहें। जब गंदम की कीमत गिरेगी तो ज़ाहिर है आटे की कीमत भी गिरेगी। बिल्कुल। जब आटे की कीमत गिरेगी तो ज़रा रोटी भी सस्ती होगी। तो रोटी का ही ना लाले पड़े होते हैं हमारी कौम को ना। रोटी जब भी होता है एक दौर हुआ करता है कि नारा लगा था कि शेर आटा खा गया। इस दफ़ा शेर को शायद याद था कि इस दफ़ा आटा नहीं खाने देंगे शेर को। तो गंदम की कीमत कम करने पर ना किसान परेशान हैं। किसान बड़ा वो एहतजाज कर रहे हैं, सारे मामलात उनके चल रहे हैं और आवाम तरस रही थी ये सस्ती रोटी को, सस्ती चीनी को, सस्ते ऑयल को और दालू को। तो हुकूमत को पहले इन ग्रोसरी चीज़ों में जो बेसिक चीज़ें ना, कि चाहे गरीब हो चाहे कोई अमीर हो, आटा का सब इस्तेमाल करना है। आटा सस्ता होगा, लामाला दूसरी चीज़ें भी सस्ती होगी, रोटी सस्ती हो जाएगी। जैसे डबल रोटी की आप कीमतें बता रही थी, ये कम हुई है। डबल रोटी में गरीब की गुजार नहीं है, अमीर लोग ही खाते हैं। लेकिन चलें खुद तो सस्ता हुआ। मुझे अच्छे तरीके से याद है कि जब प्रीमियम की हुकूमत आई ना, यही आटे का थैला 650 में या 680 में, इतने में 600 के राउंड अबाउट में मिला करता था जी जी। तो जब रमज़ान आया, पिछले रमज़ान की बात कर रहा हूँ, तो ये थैला 1100 कुछ रुपये का हो गया था। तो कुछ लोगों को मुफ्त भी मिला था आटा, लेकिन वो चंद करोड़ लोगों को, बाकी पूरे पंजाब में आटा 1200 रुपये के करीब ना वो चला गया था। आटा भी ना खाने के काबिल नहीं था। तो ये जब से ये मतलब मरियम नवाज आई है ना, ये काफ़ी अच्छी अच्छी खुशखबरियाँ आप सुना रही हैं। ये आटा सस्ता के जो आपने खुशखबरी दी है अपनी आवाम को, ये गुड न्यूज़ है। पेट्रोल भी कल सस्ता हुआ है, ये भी अच्छी चीज़ है। इसका ना देखिए, ये जो पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी आती है ना, या जो पेट्रोल ये जो आटा वगैरह सस्ता होता है, इसके समरात आम आवाम तक भी पहुँचने चाहिए। ये सिर्फ ना डीलरों को या मिडल मैनों को इसका फ़ायदा नहीं होना चाहिए। एक जो गरीब आवाम है ना, कल आप मज़दूरों का वो कर रही थी, मैं वो सुन रहा था कि मज़दूर की क्या आजकल में क्या औकात है, क्या हालात है मज़दूरों को। एक मज़दूर बता रहा था कि हम बच्चों को रोटी दें या स्कूल भेजें, तो रोटी के लाले पड़े हुए लोगों के। ये जो आपने खबर दी है बड़ी अच्छी खबर है, खुश आइंद है। आटा सस्ता होगा तो रोटी सस्ती होगी, रोटी सस्ती होगी तो आवाम को ना कोई चैन का सांस लेने का वो चैन की नींद सोएंगे और सुख का वो सांस ले सकेंगे। जी बिल्कुल सर। अच्छा सर, एक सर्वे के मुताबिक पिछली सदी के सबसे बेहतरीन और बदतरीन इजाद मोबाइल फ़ोन है। तो वहाँ कुछ
عجیب لگتی ہے کہ ایک ہی چیز ایک ہی وقت میں فائدہ مند اور نقصان دہ کیسے ہو سکتی ہے. اور آج کل بچوں میں موبائل کا استعمال کا رجحان بہت ہی زیادہ ہو گیا ہے, تو اس بارے میں کیا کہیں گے آپ؟ اچھا, کوئی بھی چیز اچھی یا بری نہیں ہوتی, اس کا استعمال, اس کا رجحان, جو بندہ کو استعمال کر رہا ہے نا جو چیز, جی وہ اس کا استعمال کیسے کر رہا ہے. دیکھیں گاڑی آپ کو ایک جگہ سے دوسری جگہ لے جانے کے لیے ہے نا, اگر گاڑی کہیں ٹھوک دیتے ہیں آپ, اسی گاڑی سے آپ نے نقصان کر دیا. یہی حال یہ موبائل کا ہے. موبائل اصل میں جن چیزوں کے لیے, اس مقصد کے لیے آیا تھا نا, دیکھیں کتنی رسائی ہماری آسان ہو گئی ہے. جو میلوں دور بیٹھا کرتے تھے, خط کو ہم آدھی ملاقات کسی دور میں کہا کرتے تھے, آج وہ موبائل نے کتنا آسان کر دیا ہے. جب آپ موبائل پہ ہوتے ہو ایسے لگتا ہے کہ آپ ایک دوسرے کے قریب ہو, لیکن اسی موبائل نے آپ کو ایک دوسرے سے دور بھی کر دیا ہے. ایک ہی گھر میں ہم بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں اور سب کے ہاتھ میں موبائل ہوتا ہے, لگتا ہے ہم ایک دوسرے سے, وہ ہمارا رابطہ ہی کوئی نہیں ہے, ہم ایک دوسرے سے منقطع ہیں. جسمانی طور پر وہاں بیٹھے ہوتے ہیں ہم ایک ہی گھر میں ایک ہی کمرے میں, لیکن ذہنی طور پر ہم ایک دوسرے سے بہت دور ہوتے ہیں. خاص کر کے جو بچوں میں یہ جو موبائل استعمال کا رجحان جو بڑھ گیا نا, یہ بڑا خطرناک ہے. ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن نے یہ سفارش کی ہے کہ 5 سال سے جو کم بچہ ہے نا, اس میں موبائل کم سے کم استعمال کروائیں. یہ والدین کو کہا ہے انہوں نے. والدین کو یہ دیکھنا ہوگا کہ بچہ 5 سال کی عمر کا ہے نا, اس سے کم سے کم. اور ہماری مائیں میں نے دیکھا ہے کہ 1 سال کے بچے کو, 1.25 سال کے بچے کو, بلکہ دودھ پیتے بچے کو موبائل پکڑا دیتی ہیں. بالکل ایسے ہی. وہ اسکرین سے دور رکھنا ہوگا. یہ جو بچہ ہے نا 1 سال کا یا 1 سال سے کم ہے یا 1.25 سال 1.5 سال کے جو بچے ہیں, جو ابھی بول بھی نہیں پاتے, جو بہت ہی معصوم ہیں, کلکاریاں کر رہے ہوتے ہیں, ان کے ہاتھ میں یہ موبائل مائیں پکڑا دیتی ہیں. یہ انتہائی خطرناک ہے, ان کے ذہن کے لیے بھی, ان کے جسم کے لیے بھی. اس پہ جسمانی بھی مضر اثرات اس کے پڑ رہے ہیں, ان کے ذہنی بھی مضر اثرات پڑ رہے ہیں. اور یہ خاص کر کے یہ جو اس کی شعاعیں ہیں نا, لیزر, یہ اس کی آنکھوں پہ جو ان کا بہت برا اثر پڑ رہا ہے. اور خاص کر کے یہ جو بچہ ہوتا ہے نا, وہ پڑھنے کی عمر ہوتی ہے اس کی بچے کی نا, 1 سال سے 5 بچہ وہ پڑھ رہا ہوتا ہے, اس نے سیکھنا ہوتا ہے. وہ صرف جسمانی لحاظ سے نہیں بڑھ رہا ہوتا, وہ ذہنی لحاظ سے بھی بڑھ رہا ہوتا ہے, اس نے سیکھنا ہوتا ہے. جب اس کے ہاتھ میں آپ موبائل دو جو نا, یہ جو سیکھنے کی, سمجھنے کی اور بڑھنے کی جو صلاحیت ہے نا, اس میں اثر انداز ہو سکتا ہے وہ چیز. آپ نے خاص کر کے ماؤں کو, باپ کی بھی ذمہ داری ہے, بڑے بہنوں بھائیوں کی بھی ذمہ داری ہے, لیکن زیادہ تر ماں کو میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ بچہ زیادہ تر ماں سے مانوس ہوتا ہے اور ماں کے قریب ہوتا ہے. ماؤں کو چاہیے کہ اپنے بچوں کو موبائل کم سے کم استعمال کروائیں, بلکہ نہ ہی کروائیں. وہ طریقہ کیا ہوگا, مائیں خود بھی کم یوز کریں, موبائل اسکرین پہ کم سے کم وہ کریں. اگر آپ کو کوئی کال بڑی ضروری آ گئی, کوئی ایسی بات ضروری ہے موبائل پہ آپ نے کوئی دیکھنی ہے کوئی چیز, اس کو یوز کریں, رکھیں. دوسری ایکٹیویٹیز میں اپنے آپ کو مصروف رکھیں. اور بچوں کے ساتھ, ماں کو چاہیے کہ بچوں کے ساتھ کھیلے, خود ٹائم نہ دے, جب بھی اس کے پاس ٹائم ملے وہ بچوں کے پاس بیٹھ جائے, بچوں کو کھیلے. بچوں کے پاس موبائل کے پاس کم سے کم جانے دے. اگر کوئی بچہ بڑے ہیں, 5 سال سے زیادہ بڑے بچے ہیں, وہ موبائل کی ضد کرتے ہیں, وہ موبائل لے لیتے ہیں, پھر ان کی ایکٹیویٹیز دیکھیں وہ موبائل پہ دیکھتے کیا ہیں, اور اسکرین ٹائم لگا دیں. اتنے ٹائم آپ نے دیکھنا ہے, اتنے ٹائم آپ نے اسٹڈی کرنی ہے, اتنے ٹائم آپ نے کھیلنا ہے, اور آپ نے سو جانا ہے. ایک بچوں کا اپنا ایک شیڈول بنا ہوگا. بچپن میں بچوں کے جو عادتیں آپ ان بچوں میں ڈالیں گی نا, وہی بچے بڑے ہو کر وہ ان عادتوں کو اپنائیں گے. اگر بچپن میں ہی آپ نے دیکھا ہوگا کہ آج کل بچوں کو نا کم عمری میں اینکیں لگی ہوئی ہیں, یاداشت ان کی کمزور ہے. اس کی وجہ کیا ہے, یہ ساری چیزیں اس موبائل نے بچوں کی چھین لی ہیں. جی ٹھیک ہے سر, بہت شکریہ. جی تو ناظرین, جیسا کہ مرزا صاحب نے بتایا کہ اپنے بچوں کو موبائل کی اسکرین سے دور رکھیں. اگر ہم نے اپنے بچوں کا مستقبل محفوظ بنانا ہے تو ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کی سفارشات پر عمل کرنا ہوگا. اگلے پروگرام تک کے لیے اپنی میزبان حسنہ خان کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.